السلام علیکم ایوریون، عید مبارک. میں شاید آصف اور اس وقت موجود ہوں پاکستان سمیت دنیا بھر میں اپنے لذیذ کھانوں کی وجہ سے مشہور برنس روڈ فوڈ اسٹریٹ پہ، جہاں عید کے روز یہاں فیملی، بچے، آپس میں دوست یہاں کے لذیذ کھانے سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. تو چلیے کھانے کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم، میرا نام مفان ہے، میں اتحاد ٹاؤن کراچی سے آیا ہوں. یہاں پر ویٹر ہاؤس میں بہت مزہ آتا ہے. آپ یہاں پر آئیں اور یہاں پر کھانا چیک کریں، بہت اچھا ہے. تو جی یہی تھی آج کی ویڈیو، اور جو لوگ اچھے کھانے کے شوقین ہیں میں تو یہی کہوں گا کہ برنس روڈ آئیں گے تو دل خوش کر کے ہی جائیں گے. لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.